वो शान खल्के दो आलम, दुरूद उन पर सलाम उन पर, मेरे मौला ये मौका दे कि खत्मुल अंबिया देखूं। मांगो अल्लाह से, दुरूद शरीफ पढ़ लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله اللهم إليك يرجع الأمر كله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم يا حي يا ظفا ويا كنز الفقراء ويا عظيم الرجاء ويا منقذ الهلكة ويا منجي الغرقى يا محسن يا منعم يا مفضل يا جبار اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم اغفر لي ولوالدي واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك اللهم أقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنز منا صالح ما أتيتنا ربنا آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين وآتنا أفضل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم اللهم أيد الإسلام وأنصاره اللهم أيد الإسلام وأنصاره اللهم أيد الإسلام وأنصاره وأذل الشرك وأشراره إنا نجلوك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنز منا صالح ما أتيتنا ربنا أكرمنا ولا تهنا وعاتنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا اللهم ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك يا رب من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ
الحلاق ولا حول ولا قوة الا بالله. اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے, ہم پورے کے پورے تیرے دین کے بارے میں ہم سب کے سب گنہگار ہیں. اے اللہ ہم تیرے پاک دربار میں اقراری مجرم ہیں. اے اللہ ہم تیرے دربار میں اقراری مجرم ہیں. ہمارے جرموں کو معاف فرما دے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. ہمیں اپنے کوتاہیوں کا گناہوں کا اعتراف ہے, ہم اعتراف کے ساتھ تیرے دربار میں ہیں اور اپنی خطاؤں کی گناہوں کی معافی چاہتے ہیں. اے اللہ ہماری اور پوری امت کی پوری مغفرت فرما دے. اے اللہ ہماری اور پوری امت کی پوری مغفرت فرما, پوری امت سے درگزر فرما, پوری امت سے درگزر فرما, امت پر رحم فرما, امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے, امت پر سے اپنے مکر اور غضب کو اٹھا لے اور امت کے لیے موجبات مغفرت اور رحمت مقدر فرما دے. پوری امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے. امت کے مالوں کی, جانوں کی, آبرو کی, دین ایمان کی ہر چاروں طرف سے حفاظت فرما لے. اے اللہ ہر چاروں طرف سے حفاظت فرما لے. باطل کے نرغوں میں سے نکال دے. اے اللہ امت کو فتنوں میں سے نکال دے. اپنی طاعت پر قائم فرما دے. جس عالی مقصد کے لیے اس امت کو وجود بخشا گیا ہے اس مقصد کی طرف پوری کی پوری امت کی رہنمائی فرما دے. دین کے نام سے ایک جو محنت چل رہی ہے, اے اللہ اس محنت کو قبول فرما لے. اے اللہ اس محنت کو قبول فرما لے اور پورے عالم میں اس کو حق کی اور ہدایت کا ذریعہ فرما دے اور بندوں کی صلاحیتوں کے لگنے کا ذریعہ فرما دے. دین دنیا اور آخرت کی خیر سے مالا مال فرما دے. دین دنیا اور آخرت کے شر سے اور فتنوں سے ہماری اور پوری امت کی پوری حفاظت فرما. اس اجتماع کو قبول فرما, اس اجتماع کو قبول فرما, اس اجتماع کو قبول فرما. اس علاقے کے لیے خصوصاً اور عالم کے لیے عموماً اس کو ہدایت کا ذریعہ فرما دے. اس میں محنت کرنے والوں کو قبول فرما. اے اللہ محنت کرنے والوں کو قبول فرما, کہنے سننے والوں کو قبول فرما, شرکت کرنے والوں کو قبول فرما, بھلی نظروں سے دیکھنے والوں کو بھی قبول فرما اور جس نے جو تعاون کیا ہو اسے قبول فرما لے اور اسے اپنی ہدایت سے مالا مال فرما دے. پورے علاقے کو دین سے مالا مال فرما دے اور ان کے نقل و حرکت کو عالم کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ تیرے ہاتھ میں مسئلہ ہے, تیرے ہاتھ میں چابیاں ہیں. اے اللہ دلوں کے اقفال کھول دے, دلوں کے اقفال کھول دے, نور ہدایت دلوں میں اتار دے, موت تک اخلاص اور استقامت کے ساتھ تیرے حکم پر جمنے والا بنا دے. امرنے کا وقت آوے تو حسن خاتمہ کی دولت نصیب فرما, سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما, موت اور مابعد موت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما, موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما اور موت کے بعد آنے والی ابدی رحمتوں سے ہمیشہ کے لیے مالا مال فرما دے. اے اللہ ہمیشہ کے لیے مالا مال فرما دے. قبر کے عذاب سے, آخرت کے عذاب سے حفاظت فرما اور اپنے فضل و کرم سے جنت الفردوس کا داخلہ ہمارے لیے آسان فرما. اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. بیماروں کو صحت عطا فرما. اے اللہ ان کی تندرستی کو دین پر لگا دے. ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری فرما دے. حلال اور پاک روزیوں کے دروازے کھول دے. حرام سے امت کی حفاظت فرما لے, حرام سے امت کی حفاظت فرما لے. حلال پاک روزیوں کی راہیں کھول دے. اے اللہ ہر خیر سے مالا مال فرما دے, ہر شر سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جو دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرما دے, ان سب کی مغفرت فرما دے, ان کے درجات کو بلند فرما دے. اور جو دنیا میں ہم موجود ہیں ہمیں موجبات مغفرت اور رحمت عطا فرما, اپنے دین پر استقامت عطا فرما اور موت تک تیرے حکم والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ آخری زندگی ہماری بہتر سے بہتر ہو اور مرنے کے وقت میں ایمان والی ایمان پر خاتمہ نصیب ہو. اے اللہ جتنی خیر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی وہ ہمیں عطا فرما دے. جن شرور سے پناہ چاہیے ان تمام شرور سے ہمیں اپنی پناہ میں لے لے. جن بھائیوں دوستوں نے دعاؤں کے لیے لکھا کہا ہو ان کی جائز مرادیں پوری فرما دے, ان کی مشکلات کو آسان فرما دے, ان کی نیک تمنائیں پوری فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.